अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, वतन अज़ीज़ के हालात जितनी जल्दी ठीक हो जाए उतना ही हम सब के लिए बेहतर है। अगर तवील अरसा तक मुल्क के हालात इसी तरह जामद रहे, यानी नॉन प्रोडक्टिव रहे, तो फिर आगे बढ़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आवाम की इत्तला के लिए मेरा एनालिसिस ये है कि फ़ैसला साज इस वक्त मुश्किल में है। फ़ैसला साज कौन है? आप सब बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं। वो भी मुल्क के हालात को जल्दी नॉर्मल करके तरक्की की राह पे डालना चाहते हैं। हालात का नॉर्मल होना वो स्टार्टिंग पॉइंट होगा जहां बहुत से दूसरे ममालिक, ख़ास तौर पर दोस्त ममालिक, हमारे साथ कोई तजारती मुआहदे करने की, कोई डेवलपमेंटल वर्क करने का स्टार्ट करेंगे। वो स्टार्टिंग पॉइंट होगा। और IMF और वर्ल्ड बैंक भी उसी वक्त हमसे कोई बातचीत करने के लिए तैयार होंगे, और कई दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस भी, जिसमें ख़ास तौर पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस शामिल हैं, वो हमारे साथ उस वक्त बात करेंगी। नाज़रीन, मैं एक और आपको बड़ी इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। वो ये है कि ये केयर टेकर गवर्नमेंट, हम अपनी केयर टेकर गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहे। किसी भी मुल्क के अंदर जब केयर टेकर गवर्नमेंट होती है तो ये कोई गवर्नमेंट नहीं होती है। इनसे दूसरे ममालिक या वर्ल्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मुआहदे करती हैं, ना कोई नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के लिए बातचीत करती हैं। क्यों? कि वो इंतज़ार में होती हैं कि कोई फॉर्मल गवर्नमेंट जो कि जिसको कि पब्लिक की सपोर्ट हासिल हो, वो बन जाए, तो फिर इनके साथ किसी किस्म की कोई बात की जाए। मुल्की हालात को जल्द नॉर्मल करने में जुडिशरी का रोल बहुत अहम है। नाज़रीन, काइंडली मेरे एक एक पॉइंट पे गौर कीजिएगा। एक वैसे मुझे बहुत अफसोस रहता है कि सिर्फ मेरी वीडियो नहीं, बल्कि बहुत से और जो कि जिनकी वीडियो के बड़ी एजुकेशनल वीडियोस होती हैं, बड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं, आप वो बहुत कम देखते हैं। और इधर उधर की जो गपशप वाली वीडियोस होती हैं वो आप बहुत ज़्यादा देखते हैं। उसका हमें मजमूई तौर पे नुकसान होता है। अगर आप एजुकेशनल वीडियोस देखेंगे, इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखेंगे, उसको फॉरवर्ड करेंगे, दूसरे लोगों को पता चलेगा कि हमारी क्या पोजीशन है, तो फिर जो है वो उसका फ़ायदा होगा। अब इस किस्म की वीडियोस बनाने का या देखने का क्या फ़ायदा कि जी वो टिकटॉकर है, उसकी शर्ट नीचे हो गई, उसकी ऊपर हो गई, उसने उसको गाली दे दी, उसकी नंगी वीडियो। यू आर वेस्टिंग योर टाइम, और फिर कौम का टाइम भी ज़ाया हो रहा है। इसलिए आप सब की, मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा, एजुकेशनल और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखा करें, एनालिटिकल वीडियोस देखा करें, हकीकत को जानने की कोशिश किया करें। हमारा मुल्क कहाँ खड़ा है, कौन इदारा क्या कर रहा है, वो जानने की कोशिश किया करें। हाँ, तो मैं बात कर रहा था कि मुल्क के हालात नॉर्मल करने में जुडिशरी का बड़ा अहम किरदार है, लेकिन आवाम का जुडिशरी पर इत्माद होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। अब आप पाकिस्तान में तो प्रॉब्लम ये है ना कि जिसके पास पावर है वो बस पावर लेके बैठा हुआ है, और अगर कोई दूसरा बोलेगा तो वो उसको स्नब करेगा अपनी पावर के थ्रू जो है। हालांकि अवाम का किसी भी इदारे पे एतमाद होना बहुत ज़रूरी है, और ख़ास तौर पे जुडिशरी पे एतमाद होना बहुत ज़रूरी है। अब असल हालात कुछ भी हों, हमारी अदलिया, ख़ास तौर पर आला अदलिया के अफराद नेक नियत बिल्कुल दुरुस्त हों। फ़र्ज़ करें वो आइन, मैं फ़र्ज़ की बात कर रहा हूँ, फ़र्ज़ करें कि वो आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले कर रहे हैं, लेकिन अवाम उन पर एतमाद खो चुकी है, और मुसलसल अदलिया, ख़ास तौर पर
اعلیٰ عدلیہ پر اعتراض کر رہی ہے کہ اس کے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، وہ وقت ضائع کرتی ہے، عدلیہ جو ہے وقت پر فیصلے نہیں کرتی، پروسیڈنگز مکمل ہونے کے بعد فوری فیصلے سنانے کی بجائے دنوں نہیں، ہفتوں نہیں، بعض اوقات مہینوں فیصلے محفوظ رکھتی ہے۔ عوام کی نظر میں دس از نو جسٹس، یہ بذات خود ناانصافی ہے۔ عدلیہ اپنے فیصلوں پر عمل کروانے کے لیے کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں ڈالتی، تو پھر یہ ملک کے حالات نارمل کرنے کے لیے وہ کیا رول پلے کر رہی ہے؟ بلکہ یہ تو حالات خراب کرنے کی ذمہ دار ہے، یا اس میں مدد ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، انٹینشنلی یا انٹینشنلی مدد کر رہی ہے۔ ملک کے حالات کے بارے میں میڈیا، خواہ مین اسٹریم میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، پرنٹ میڈیا ہو یا الیکٹرانک، کہیں بھی رتی بھر کوئی خبر، کوئی آرٹیکل، کوئی ویلاگ، کوئی ٹاک شو ایسا نظر نہیں آتا جس میں ملک کے حالات ٹھیک کرنے کے بارے میں بات چیت کی جا رہی ہو۔ مین اسٹریم میڈیا کے لیے تو پہلے بھی میں 2 ویڈیوز بنا چکا ہوں، میں ایک اور بناؤں گا اور آپ کو یہ بتاؤں گا خاص طور پہ مین اسٹریم میڈیا جو ہے یہ کس طرح ملک کی تباہ و بربادی میں اپنا رول پلے کر رہا ہے، یہ جان بوجھ کر یا انجانے میں 5th جنریشن وار کا جو کہ ہمارے ملک پہ اس وقت مسلط کی گئی ہے اس کا حصہ ہے۔ مجموعی طور پر میڈیا کا یہ عالم ہے کہ وہ ذاتیات پر بات کرتا ہے، بڑے بڑے لیڈروں کی نجی زندگی کے بارے میں بیہودہ قسم کی باتیں کرتا ہے۔ اگلے روز یہ شیخ رشید صاحب پر تھپڑوں کی بارش کی خبر جو ہے وہ جنگل کی آگ کی طرح صرف پاکستان میں نہیں بلکہ دنیا کے تمام ان جگہوں پر جہاں کے پاکستانی مقیم ہیں وہاں وہ پہنچائی گئی۔ پھر عمران خان پر جیل میں بہت مظالم ڈھائے جانے کی خبریں جو ہیں وہ گردش کرتی رہتی ہیں۔ غیر ذمہ دارانہ، جاہلانہ، بیہودہ طرز عمل نے ملک کے حالات مزید خراب کیے ہوئے ہیں، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ صحافی بڑی بڑی گاڑیوں میں پھرتے ہیں، شام کو دیکھیں کہ یہ بڑے بڑے ہوٹلوں میں بیٹھ کے کھانے کھاتے اور ٹھٹھے مار رہے ہوتے ہیں، جیسے کہ ان حالات کی وجہ سے ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں، ان کے پاس پیسہ کہاں سے آتا ہے، کون دیتا ہے، یہ تو سوچنے کی بات ہے۔ میں فیصلہ سازوں سے یہ توقع کرتا ہوں کہ جو کچھ پچھلے 2 سالوں میں ہوا اس کو ری وزٹ کریں، جہاں جہاں آپ کے ڈیسیژنز نے ڈیزائرڈ رزلٹ نہیں دیے ان پر ذرا غور کریں۔ ناظرین، میں انگریزی کے اس محاورے سے بالکل اتفاق نہیں کرتا اور اسے انتہائی غیر دانشمندانہ سمجھتا ہوں کہ گریو یارڈز آر فل ود انڈسپینسیبل پیپل، اور یعنی قبرستان جو ہے وہ ناگزیر لوگوں سے بھرے پڑے ہیں، اور اس جو یہ سینگ ہے اس کی بیسک جو فلاسفی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ ناگزیر نہیں ہوتا۔ ناظرین، ایک بات سمجھنے کی ہے، کوئی بھی شخص دوسرے شخص کا بدل نہیں ہوتا، ہر شخص کی اپنی خصوصیات ہیں، اپنی اہمیت ہے، اور اسی کے حساب سے وہ کام کرتا ہے۔ سیدھی بات کر لیتے ہیں، ملک کا وزیر اعظم ڈائنامک پرسنالٹی والا ہونا ضروری ہے۔ اندرون ملک تو وہ ٹیم بنا کے چلیں، ڈیفرنٹ محکمے کچھ نہ کچھ کام کر سکتے ہیں، لیکن اقوام عالم میں ڈیل کرنے کے لیے ہمیں نالجبل، اپرائٹ، فیئر، جسٹ پرسن کی ضرورت ہے جو کہ مسائل کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتا ہو۔ یہ مینیجریل لیول کے لوگ جو ہیں یہ لیڈر نہیں بن سکتے۔ فیصلہ ساز یہ بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اقوام عالم میں تعلقات رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے
کہ ملک میں جمہوریت ہو. ملک میں جمہوریت ہوگی تو آپ بڑی اسٹرانگ فوٹنگ پہ اپنے کاؤنٹر پارٹ سے دوسرے ممالک میں بات چیت کر سکتے ہیں. آپ کسی کو بھی نہ لائیں. یہ جو روز خبریں چلاتے ہیں نا یہ مین سٹریم میڈیا والے، اخباروں والے اور سوشل میڈیا والے کہ جی فلاں فیصلہ ساز فلاں کو لا رہے ہیں، آپ کسی کو بھی نہ لائیں. بس آپ عوام کو یہ فیصلہ کرنے دیں. آپ انشور کریں کہ فیئر الیکشن ہو اور کوئی ادارہ کسی کی حمایت نہ کرے، اور جب وہ اپنے فنکشنز پرفارم کر رہا ہو تو ایمانداری سے فنکشنز جو ہے پرفارم کرے اور کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو. جس کو بھی عوام الیکٹ کریں فیصلہ ساز اس کو سپورٹ کریں. جب آپ ٹیبل پہ بیٹھ کے ایک بہترین پروفیشنل کی طرح ایک دوسرے سے بات چیت کریں گے اور ایک دوسرا کا جو دائرہ کام کرنے کا ہے اس میں رہ کے پرفارم کریں گے تو حالات کبھی بھی خراب نہیں ہوں گے. حالات تبھی خراب ہوتے ہیں جب آپ آبجیکٹیو چیزوں سے نکل کے اپنی پرسنل باتوں کی طرف آ جاتے ہیں. ناظرین، کچھ تجزیہ کار سیاستدان کہتے ہیں کہ افواج پاکستان سرحدوں پر چلی جائے. میری اگلی ویڈیو اسی پر ہوگی کہ ایسے لوگ ماضی میں زندہ رہ رہے ہیں. دنیا بدل چکی ہے. افواج پاکستان کو کہاں ہونا چاہیے اس پر بات کریں گے.